बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरें और उनके तस्वीरों के साथ। नाज़रीन, आज के व्लॉग में बताएंगे कि अमेरिका और इसराइल पूरी ताकत इस्तेमाल करने के बावजूद, दुनिया के लेटेस्ट मिसाइल के बावजूद, ड्रोन टेक्नोलॉजी के बाद, तैयारे B-2 हो, F-35 हो, F-16 हो, ईरान पर अपने हदाफ हासिल करने में मुकम्मल नाकाम रहा और जिसका इंटरनेशनल मीडिया इसके इजहार कर रहा है। वॉल स्ट्रीट जर्नल हो, BBC हो, CNN हो, फॉक्स न्यूज़ हो, अल जजीरा हो और दीगर ममालिक हो। जब बज़ाहिर ईरान अपनी सर्वाइवल की कर रहा है, इसराइल और खलीजी ममालिक पर जवाबी हमले कर रहा है, तो अमेरिका अपनी नाकामी छुपाने पर इस वक्त पूरी दुनिया में अगर कोई मुतनाज़ा शख्सियत है तो उसका नाम है डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू, प्राइम मिनिस्टर इसराइल। और इसराइल में उसके खिलाफ इसराइली मीडिया कह रहा है कि नेतन्याहू और ट्रंप ने इसराइल को तबाह कर दिया। एक तरफ पाकिस्तान, मिस्र, सऊदी अरब, चीन, रूस भरपूर जंगबंदी की कोशिशें कर रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं। 4 ममालिक का एक कॉन्फ्रेंस बुलाई गई पाकिस्तान में जिसमें कलीदी रोल रहा और गुज़श्ता रोज़ वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार चीन में भी जाके मुलाकात मिले। लेकिन इसके बावजूद डोनाल्ड ट्रंप पागलपन की इंतहा तक वो कह रहा जब तक बहरा हुर्मुज़ पर हमारा कंट्रोल नहीं होगा, जंग बंद नहीं होगी। और दूसरी तरफ कह रहा है कि हम बंद करना चाहते हैं। नाज़रीन, अपने ही मुल्क में होने वाले मज़ारों से डोनाल्ड ट्रंप इतना कंफ्यूज हो चुका है कि लम्हा मा लम्हा अपने बयानात बदलता है। पहले कहता था जंग बंद हो गई है, बंद होने के करीब है, हमने मकासद हासिल कर लिए। और अब डोनाल्ड ट्रंप कहता है जंग 4 से 6 हफ्ते मजीद चल सकती है। ये बात तर्जमान व्हाइट हाउस ने कही, जंग 4 से 6 हफ्ते मजीद चल सकती है क्योंकि अमेरिका की इसराइल में जवाबी कार्रवाइयां और कुवैत हो, सऊदी अरब हो, दुबई हो, ईरान पर जवाबी हमलों ने अमेरिका का इंटरसेप्ट सिस्टम मुकम्मल तौर पर खासा कमजोर कर दिया है, जिसकी वजह से अब दुनिया सुलह की तरफ आ रही है। और अमेरिका और इसराइल की बार बार धमकियों कोशिश के बावजूद कि उसने बरादर इस्लामी मोहम्मद बिन सलमान के बारे में नासेबा अल्फाज कहे, लेकिन अभी तक इस्लामी ममालिक इसे हिकमत अमली से आपस में जंग नहीं कर रहे। नाज़रीन, रूस के आला हुकाम ने वाशगाफ लफ्जों में कहा है कि अमेरिका इसराइल ईरान रजीम चेंज की ख्वाहिश महज एक ड्रामा था, झूठ था, उसके मकासद हासिल नहीं किए। असल मकसद अमेरिका का ईरान के तेल और गैस के ज़खायर पर कब्जा करने की कोशिश है, जिसे कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। और चीन का इसमें सबसे ज्यादा कलीदी किरदार है कि वो अमेरिका की इस जंग में अमेरिका को नाकाम कर रहा है। इसीलिए अमेरिका खुद कहता है कि चीन और रूस ईरान की सैटेलाइट इमेज से मदद कर रहा है और ईरान अपने खिलाफ इवन के नेतन्याहू हो, उनके फौज के कमांडर हो, उन तक हमले कर चुका है और नेतन्याहू बिल्ली की तरह छुपता फिर रहा है। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने वाशगाफ लफ्जों में कहा है कि मैं बहरा हुर्मुज़ पर कब्जा करूंगा और जमीनी फौज उतारूंगा, जिस पर ईरान के कमांडर चीफ ने कहा है कि ईरान किसी भी सूरत में बहरा हुर्मुज़ या किसी भी एक जजीरे आयल के जजीरे पर अमेरिका को आने नहीं देगा। आएंगे अपनी मर्जी से, जाएंगे मुर्दार होकर। ईरान के कमांडर चीफ ने गुज़श्ता रोज ईरानी मीडिया को इंटरव्यू में कहा है कि ईरान ने अमेरिका का जहां जहां भी इसराइल या जिन ममालिक में उसने अपनी एयर बेस दी थी, उनका कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम को तबाह कर दिया है, अरागची ने कहा। इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप अब अपनी शिकस्त को फतह में बदलने के लिए मुख्तलिफ बयान दे रहा है। और अब जो सुलह होगी, जंग बंदी होगी, ईरानी गारंटर जिनमें कभी इम्कान है ईरान, रशिया
کردار ادا کرے گا تو تب جنگ بندی ہوگی۔ اب کیونکہ امریکہ اور اسرائیل نے ایران کی سپریم کمانڈر سمیت فوج کی اعلیٰ شخصیات کو شہید کر دیا، ان کے سکولوں پر حملے کیے گئے، ان کے ہسپتالوں پر حملے کیے گئے، ان کی ایٹمی توانائی کی تنصیبات پر حملے کیے گئے، اور جوابی حملے جب اسرائیل میں ہوئے تو نیتن یاہو کے خلاف انہی کے موساد کے سابق چیف اور ان کے سابق وزیر اعظم نے نیتن یاہو کو موجودہ جنگ کا ذمہ دار قرار دیا، اور انہوں نے کہا اس کی غلطی ہے۔ اسی سلسلے میں ایران نے واشگاف لفظوں میں کہا کہ ہم نے امریکہ کو بتا دیا کہ اب وہ سپر پاور نہیں رہا، کہ جب چاہے جہاں چاہے جس ملک پہ چاہے جھوٹے پروپیگنڈے کر کے ایٹم بم بنانے کے، میزائل بنانے کے نام لے کر ان کے تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے۔ انہوں نے کہا امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملہ کرنے کے اندازے اور ان کی فیصلے، ان کی کوشش، ان کی اب کمزوری کا سبب بن چکے ہیں۔ وہ جو اسرائیل کا اندازہ تھا، امریکہ کا اندازہ تھا کہ 1-2-3 دن حملہ کریں گے تو رجیم چینج ہو جائے گی اور امریکہ کی ایران جو دنیا کے سب سے زیادہ تیل کے ذخائر ہیں وہاں قبضہ کر لے گا، اس میں ناکامی کے بعد ترجمان ایران نے کہا اب امریکہ صلح کے لیے ڈائریکٹ ہم اس سے نہیں بات کر رہے، ہاں کچھ اسلامی ممالک اور دیگر ممالک کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن اب صلح صرف اس شرائط پر ہوگی کہ آئندہ انٹرنیشنل گارنٹی دی جائے کہ ایران پر حملہ نہیں ہوگا، اس کی یورینیم محفوظ ہے، وہ ایٹمی طاقت نہیں بن رہا، لیکن وہ روس کو تو رشیا کو دے سکتے ہیں، امریکہ سوچے بھی نہ کہ وہاں کی یورینیم لے جائے، اور جہاں تک وہ اپنے بحری بیڑے بحیرہ ہرمز اور دیگر جزائر پر قبضہ کرنے کے لیے اپنی فوج بھیج رہا ہے، 10,000 سے زیادہ بھیج چکا ہے بحری بیڑے، تو وہ بھیج کے دیکھ لے، ہم ان کے جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ دوسری طرف برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے واشگاف لفظوں میں کہہ دیا ہے کہ برطانیہ ایران کے خلاف زمینی حملے میں شریک نہیں ہونے گا۔ اس کا اعلان کر دیا ہے کہ وہ برطانیہ کی وزیر اعظم ہے اور برطانوی عوام کے مفاد میں کام کریں گے اور امریکہ ڈکٹیشن نہ دے۔ اسی لیے امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ ہر تیسرے دن یو این او کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے، جرمنی کو بناتا ہے، فرانس کو بناتا ہے، اور دیگر ممالک نے سب نے کہہ دیا ہم اس جنگ بندی میں تو کردار ادا کر سکتے ہیں لیکن ایران کو ختم کرنے کے لیے اس جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، اس کی جو مرضی کوشش کر لے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اس جنگ نے دنیا میں تیل کی خوراک کی کمی کو جس طریقے سے بڑھا دیا، اور اس تباہی کا ذمہ دار صرف اور صرف 2 شخصیات ہیں، ایک ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ امریکہ اور پرائم منسٹر جو اپنے ہی ملک میں نیتن یاہو کرپشن کے کیس میں سزا کے قریب ہے، اپنی سزا سے بچنے کے لیے جنگ کا ڈرامہ کر رہا ہے۔ برطانیہ کے پرائم منسٹر نے کیئر سٹارمر نے کہا کہ برطانیہ کو دھمکی دینے کا وقت گزر چکا، یو این او اس کا کٹ پتلی نہیں بنے گا۔ ناظرین، دوسری طرف لبنان کی طرف سے اسرائیل پر حملوں میں 4 فوجی مارے جانے اور بھاری اسرائیل کے نقصان اور اہم تنصیبات کی تباہی کی خبریں انٹرنیشنل میڈیا دے رہا ہے، جس سے موت کے سائے منڈرا رہے اور نیتن یاہو پر روز بروز اسرائیل کی عوام اور ان کی پولیٹیشن اور انٹرنیشنل امور کے ایکسپرٹ کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں کہ پوری دنیا میں اس وقت اس جنگ کو چھیڑنے کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں، اور 90 سے 80 لاکھ سے زیادہ امریکہ میں مظاہرے ہو چکے ہیں، جس سے ڈونلڈ ٹرمپ کا اقتدار ایران میں رجیم چینج تو نہیں، امریکہ کے اس کے امکانات روشن نظر آتے ہیں۔ لبنان کے اسرائیلی حملوں میں بڑی تباہی ہے، جبکہ ایران کی طرف سے اسرائیل کی تنصیبات، توانائی کی تنصیبات پر حملہ۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی توانائی سیکٹر پر اور پانی کے ذخائر کو، صاف پانی کے ذخائر پر جس طرح اسرائیل نے حملہ کیا ہے، اس کا جواب اس سے زیادہ شدت سے جب اسرائیل کو دیا گیا، تو اب ایک ہی راستہ ہے کہ ایران کی طرف سے، امریکہ کی طرف سے آنے والی 6 شرائط کو ایران کے عباس ارغچی اور دیگر قیادت نے فضول، بے مقصد اور غیر ضروری قرار دیا۔ انہوں نے کہا ہے
کہ اب انٹرنیشنل گرنٹر آئیں گے اور ایران کو بحیرہ ہرمز پر اب ٹول ادا کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ جنگ بند نہیں ہوگی۔ جہاں تک وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی فوج ایرانی حدود میں داخل ہونے کے دعوے کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا ہم نے چھوٹی چھوٹی آبدوزوں سے ایسی بارودی سرنگیں بچھا دی ہیں، مائنز بچھا دی ہیں کہ امریکہ کی فوج آئے گی تو زندہ جائے گی مردہ۔ ایران کے ترجمان پاک فوج کے اور پاسداران انقلاب کے، انہوں نے کہا ایران سعودی عرب کا نہایت دل سے احترام کرتا ہے، وہاں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی ہے، اور ایران چاہتا ہے کہ امریکہ فوج سعودی عرب سے نکالنے کا وقت آ چکا ہے۔ ایرانی ترجمان، اس پر فوری طور پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ ناظرین، یہ وہ حالات ہیں جس سے ایران کی پریشانیوں میں روز امریکہ کی پریشانیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور ایران کی کامیابیاں اس کے سیاسی مخالفین بھی اس چیز کو اب تسلیم کرنے پر تیار ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کی پالیسیاں صفر ثابت ہوئی۔ بی بی سی نے کہا ہے کہ ایران کی جانب سے جب ایران دبئی کی زمین اور مڈل ایسٹ کی زمین ایئر بیس ایران کے خلاف ہوتی ہے، تو ایران کے جوابی حملے میں دبئی میں لنگر انداز ایک آئل ٹینکر پر مبینہ حملہ کے بعد اب اس کی تصویر بھی سامنے آ گئی ہے۔ کوئی پرچم برادر جہاز آئل ٹینکر السامی 20 لاکھ بیرل تیل لے کر چین کی جانب جا رہا تھا، جب حملے کے بعد اس میں آگ بھڑک اٹھی تھی۔ دبئی میڈیا کے مطابق اس کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی اور نہ ہی تیل کے اخراج کی، جبکہ ایران واضح طور پر کہہ چکا ہے کہ مڈل ایسٹ سے اب امریکن بیسز کو نکالنے کا وقت آ چکا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، یوکرین کے صدر اب وہ مفت کی دیہڑی لگانے آئے تھے، مڈل ایسٹ کو اپنی ڈرون ٹیکنالوجی انٹرسپٹر کرنے آئے تھے، جس کے نظام پر ایرانی حملے سے پورا ہی زمین بوز ہو گیا۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے کہا ہے کہ یوکرین کے کچھ اتحادیوں نے کوئی اشارے بھیجے ہیں کہ عالمی توانائی کی قیمتوں میں تیزی سے اضافے کے پیش نظر روس کی تیل کی تنصیبات پر حملوں کو محدود کیا جائے۔ واٹس ایپ کے ذریعے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے زیلنسکی نے کہا ہے کہ یوکرین اشاروں پر عمل کرنے کو تیار ہے اگر اس کی جانب سے بھی اسی طرح کی حکمت عملی اپنائی جائے گی۔ زیلنسکی نے مزید کہا کہ حال ہی میں خاص طور پر اس نے شدید عالمی توانائی کے بحران کے بعد ہمیں کچھ شراکت داروں کی طرف سے پہلے ہی اشارے موصول ہوئے ہیں کہ روس کے تیل اور توانائی کے نہ جائے، جبکہ رشیا کا کردار اس میں بہت نمایاں ہے۔ اس سے ایسے لگتا ہے کہ امریکہ جس سے مدد مانگتا ہے، چاہے یو این ہو، چاہے یوکرین ہو، چاہے آسٹریلیا ہو، فرانس ہو، کوئی بھی اس کی جنگ کا حصہ بننا نہیں چاہتا، کیونکہ تیل کی قیمت فی بیرل 115 پہنچ چکی ہے، اور غذائی قلت بھی مختلف ممالک میں ختم ہونے کی، اور بھارت میں پیٹرول کی قلت سے لمبی لائنیں لگ چکی ہیں، اور پاکستان کی خارجہ پالیسی کو دنیا بھی تعریف کر رہی ہے۔ یقینی بات ہے جنگ کسی بھی طور پر موجودہ حالات کا حل نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف اگر آپ غور کریں، حیران کن کی صورتحال ہے کہ ایک طرف تو چین اور رشیا مکمل طور پر چین اور رشیا کی حکمت عملی سے امریکہ کو اپنے ہدف میں کامیابی نہیں، اور ایران کی عوام نے جس طرح یہ جنگ میں کردار ادا کیا ہے یہ بھی مثالی ہے۔ اسی پر برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے آج مشرقی وسطیٰ کی جنگ کے معاشی اثرات پر عوام کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اجلاس میں اس بات کو یقینی بنانے پر توجہ دی جائے گی کہ کچھ بھی ہو وہ اپنی جگہ موجود ہو، ہر چیز کی مناسب نگرانی اور جانچ پڑتال کی جائے، امریکہ کو من مانی نہیں کر دی جائے گی۔ بی بی سی کے مطابق یہ اجلاس اس ملاقات کے بعد ہو رہا ہے جس میں امریکہ صدر نے کہا کہ گزشتہ روز ڈاؤننگ اسٹریٹ میں توانائی، شپنگ اور بینکاری کے شعبوں کے سربراہان سے ایران کی جانب سے آبنائے ہرمز کی جاری ناکہ بندی پر بات چیت کی گئی۔
स्टोमर ने कारोबारी रहनुमाओं से कहा कि जंग के असरात से निबटने के लिए एक मुश्तरका कोशिश होनी चाहिए, क्योंकि हुकूमत के लिए ये काम मुश्किल है, क्योंकि अमेरिका अपनी मनमानी कर रहा है। नाज़रीन, लगता है कि अब ईरान अमेरिका को अपने मकासद में नाकामी के बाद ये एहसास हो गया है कि दुनिया इसकी जंग का हिस्सा नहीं बन सकती। अब नए हुर्मुज़ पर ईरान का कंट्रोल बरकरार है, साबिक अमेरिकी नेवल कमांडर का खुद एतराफ़। साबिक अमेरिकी नेवल कमांडर टाइम शार्प का कहना है कि वो नहीं समझते कि अबनाए हुर्मुज़, जो दुनिया की सबसे मसरूफ आबी गुजरगाह है, को ताकत के जरिए खोला जा सकता है, जैसा कि अमेरिका धमकी दे रहा है। ये उसकी महज गलतफहमी है। शार्प ने बीबीसी से रेडियो फोरम के प्रोग्राम टुडे से बात करते हुए कहा है कि जब तक ईरान की कश्तियों पर हमले बंद करने पर रजामंदी नहीं होता जो इस रास्ते से गुजर रही हैं, ताकत इस्तेमाल करना मुमकिन तौर पर कामयाबी साबित नहीं होगी। मेरा ख्याल है इसके बाद अब अमेरिका के पास सुलह का कोई इरादा नहीं। दूसरी तरफ अमेरिका के तर्जमान, व्हाइट हाउस की तर्जमान ने कहा, नेतन्याहू का ईरान जंग के खात्मे का टाइम लाइन देने से इनकार। सदर ट्रंप चाहेंगे कि जंग के अखराजात अरब ममालिक अदा करे। जंग तुम शुरू करो, इसराइल करे, तेल के ज़खायर तुम कब्जा करना चाहो, गैस के, और अरब ममालिक को, इस्लामी ममालिक पे आपको नाकामी हुई तो अब आप ये करें। नाज़रीन, दूसरी तरफ बदकिस्मती है कि वतन अजीज में इंसाफ की फराहमी की ख्वाहिश भी अब नामुमकिन हो चुकी है। गुज़श्ता रोज 31 को साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की डियाला जेल में आज भी उनकी बहनों से मुलाकात नहीं कराई गई। अलकादर केस था, लेकिन उन्हें भी वहां फिर अदालतों से इंसाफ नहीं मिल सका। अगर अदालतें इंसाफ ना दें और सरकारी ब्यूरोक्रेसी आला कार बन जाए तो अवाम के पास पुरअमन एहतजाज के अलावा कोई हल नहीं रहता। इसीलिए सैयद अफरीदी ने कहा था, इस दफ़ा हम अगर एहतजाज करेंगे तो मैं जिंदा नहीं आऊँगा, मेरा जना अल्लाह ना करे कि एक नाहक इंसान का भी खून बहे। खून तो पाकिस्तानियों का है, मुसलमानों का है, तो एक नाहक इंसान की जान क्या पीटीआई पाकिस्तान तरीके इंसाफ इमरान खान की बहनों अलीमा खान, उज़मा को आज भी जेल में मुलाकात नहीं करने दी जाने। तो नाइंसाफी के, जुल्म के इस बाजार में अमन की शम्मा जलाने वालों को शर्म से डूब मर जाना चाहिए, दावेदारों को ढूंढना चाहिए। नाज़रीन, हैरानकुन सूरत हाल ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी की 1 साल से सजा मुअत्तल है। दरखास्तें सुनी जा रही हैं और साल में एक कदम भी आगे ना बढ़ सकी हैं। हकीकत तो ये है, एक कदम भी ना बढ़ सकी हैं। लेकिन आज अचानक से चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जो 15वें नंबर में थे इस्लामाबाद के, की सरबराही में बेंच ने नैब की सजा पर फैसला किया। अब सजा मुअत्तली की दरख्वास्तें नहीं सुनी जाएंगी, बल्कि सजा के खिलाफ मरकजी अपीलें की जाएंगी, जो अगले हफ्ते होगी और हफ्ते में 2 दिन सुनी जाएंगी। नाज़रीन, जिस मुल्क में सच बोलने वाली जुबान को बंद कर दिया जाए, सच बोलने वाले कानों में लावा डाल दिया जाए, सच देखने वाली आंखों को अंधेरे में डुबोया जाए, कहता है जिस शहर में लुट जाए फकीरों की कमाई, उस शहर के सुल्तान से कोई भूल हुई होगी। ताकत तो खत्म होनी है। ताकत का तकब्बुर हुकूमत के लिए क्वेश्चन मार्क है कि अगर ट्रंप और नेतन्याहू अपने मकासद में, तो आप अपनी आवाम को इंसाफ दिए बगैर अमन के दावे झूठ है। पाकिस्तान जिंदाबाद।